بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹوڈے نالج کے دوستو السلام علیکم, میں ہوں رانا عرفان. علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نے بی ایس کا جو فیس ٹو فیس پروگرام ہے اس کی جو ہے ڈیٹ شیٹ جاری کر دی گئی ہے. یہ نوٹیفیکیشن آپ دیکھ رہے ہوں گے علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی طرف سے ہے. تو یہ اگزام کب ہوں گے؟ تقریباً 10 جون 2020 ٹیل ٹو جون 23 2020 تک ہے, اور اس کی ٹائمنگ بھی تقریباً 9 بجے سے شام 6:30 بجے کے درمیان ہے. اور یہ آٹم 2019 کے ہیں, جو پہلے کافی ہونے تھے, تقریباً مارچ میں ہونے تھے یہ, تو کرونا کی وجہ سے کافی لیٹ ہو گئے ہیں یہ. تو بی ایس سی ایس جو فیس ٹو فیس ہے پروگرام, اس کی جو ہے ڈیٹ شیٹ تقریباً جاری ہو جائے گی, آپ کی پتے بھی مل جائے گی, آن لائن جاری ہو جائے گی, وہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں اس کو. تو اس میں ریجنل جو ہیں, سٹڈی سینٹر ریجنل ہیں, وہ نیچے لکھے ہوئے ہیں سارے. پنجاب کمپیوٹر کالج لاہور ہے, ریجنل سینٹر ملتان, رحیم یار خان, بہاولپور, ڈی جی خان, یہ سارے ریجنل آفیسز ہیں جہاں بی ایس جو ہے فیس ٹو فیس کروائی جاتی ہے. تو ان کے امتحان جو ہیں 10 جون سے شروع ہو رہے ہیں. تو تمام بی ایس جو فیس ٹو فیس کے اسٹوڈنٹس ہیں وہ یہ چیز نوٹ کر لیں کہ ان کے امتحان جو ہیں 10 جون سے شروع ہو رہے ہیں. وہ اپنی تیاری, اپنی اسٹڈی پر توجہ دے کے امتحانوں کی تیاری فل رکھیں اور پیپر دیں. تو ڈیٹ شیٹ جیسے ہی جاری ہوتی ہے, نوٹیفیکیشن جیسے ہی ڈیٹ شیٹ کا آتا ہے, کنفرم جو ہے اس کی میں بعد میں ویڈیو بنا کے آپ کو انفارم کر دوں گا. تو امید ہے آپ کے پاس بھی ان کی بی ایس کی جو ہے ڈیٹ شیٹ وہ آ جائے گی اس دوران. تو امید ہے آپ کو معلومات اچھی لگی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی تو لائک کیجیے, شیئر کیجیے. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.